اولاد کی پانچ قسمیں ہیں. یہاں بیٹھے بیٹھے طے کر لیجئے گا کہ میں اس وقت کس قسم سے ہوں. پہلی قسم, والدین جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں, یہ نافرمان اولاد ہے. نافرمانی کی سزا کیا ہے؟ صرف تین سزائیں یاد رکھیے گا. پہلی سزا, پوری زندگی سجدے میں پڑے رہیں, نہ ان کے فرائض قبول نہ نوافل قبول. دوسری سزا, اللہ کی نظر رحمت سے محروم, اللہ ان کو پاک بھی نہیں کرے گا. تیسری سزا, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة, تین ایسے بدبخت ہیں جن پہ جنت حرام ہے اگر توبہ نہیں کرتے. والعاق, ان میں ایک نافرمان بیٹا ہے. اولاد کی دوسری قسم, بات مانتے تو ہیں جیسے والدین کہتے ہیں لیکن دل کی خوشی سے نہیں. مجبوری کیا ہے؟ مار پڑے گی, گھر سے نہ نکال دیں. فَهَؤُلَاءِ لَا يُؤْجَرُونَ, یہ کام کریں بھی تو اجر نہیں ملے گا. يَخْشَى عَلَيْهِمْ, ڈر ہے کہ اجر سے محروم ہے. اولاد کی تیسری قسم, کام تو کرتے ہیں ساتھ دکھ بھی دیتے ہیں. بات مانی اور ساتھ احسان جتلایا, تکلیف دی. کیا کہا؟ میں نے آپ کی وہ بات نہیں مانی تھی, میں نے آپ کا یہ کام نہیں کیا تھا, اس وقت بھی میں آپ کے یہ خرچ نہیں کیا تھا. فَهَؤُلَاءِ يُؤْذَرُونَ, یہ لوگ کام کرنے کے باوجود نیکی نہیں, گناہ لیتے. اولاد کی چوتھی قسم, جو والدین کہتے ہیں وہ کرتے تو ہیں, دل کی خوشی سے کہتے ہیں. الحمدللہ, مجھ سے اللہ نے اپنے والدین کا ایک حق تو پورا کروانے کی توفیق دے. یہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اجر اور ثواب سے نوازے گا. پانچویں اولاد, الذین يفعلون ما يريده الوالدان, والدین کہتے نہیں, والدین کی خواہشات ہوتی ہیں نیکی کی, بلندی کی, رفعت کی. کہنے سے پہلے جو اولاد ان کی خواہشوں کو پورا کر دے, یہی اولاد اللہ کی ہاں سب سے بلند مقام حاصل کرنے والی ہے. سوچئے, ان پانچ اولادوں میں سے ہم کس اولاد میں سے ہیں؟ ہر شخص